बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। पेट्रोल की डीजल की कीमतें हुकूमत ने बढ़ा दी हैं। अगर आप एवरेज देखें तो लगभग 500 रुपए लीटर हो चुकी है पेट्रोलियम मसनूआत। जो पेट्रोल है, अब इससे पहले इन्होंने बढ़ा दी थी हाई ऑक्टेन की कीमत, वो तो बहुत ही ज्यादा हो गई है। वो तो अब कोई डलवा ही नहीं सकता गाड़ी में। तो जो आम पेट्रोल है उसकी कीमत 458 रुपए, और जो डीजल है उसकी कीमत 520 रुपए इन्होंने कर दी है। वजह बता रहे हैं जी, जंग चल रही है खित्ते में, उसकी वजह से हम ये कीमतें बढ़ा रहे हैं। इमरान खान के दौरे हुकूमत में 150 रुपए वाला जो फी लीटर पेट्रोल था वो आज 458 रुपए का है, और जो डीजल 146 रुपए का था वो आज 520 रुपए का है। जो तीनों ममालिक जंग लड़ रहे हैं वहां पे पेट्रोल की कीमतें नहीं बढ़ रही, लेकिन पाकिस्तान में पेट्रोल की कीमतें बढ़ रही हैं, लगातार बढ़ रही हैं। खित्ते के दीगर ममालिक को देख लेते हैं जो पेट्रोल पैदा नहीं करते, जो पेट्रोल इंपोर्ट करते हैं और इंपोर्ट करने के बाद उसको इस्तेमाल करते हैं। अफगानिस्तान को ले लें। ईरान, अफगानिस्तान, भारत, नेपाल, श्रीलंका, इथोपिया, इंडोनेशिया, बांग्लादेश, जापान, ऑस्ट्रेलिया, कोरिया, म्यांमार, वियतनाम, मंगोलिया। मैंने इन सारे ममालिक की लिस्टें निकाली हैं, और बहुत सारे ममालिक की, दर्जनों ममालिक। ये वो ममालिक हैं जो पेट्रोल पैदा नहीं करते, और जहां पे आमदन के जराए पाकिस्तान के बराबर या पाकिस्तान से थोड़े ज्यादा ऊपर नीचे ऐसे ही हैं। इन सारे ममालिक के अंदर पेट्रोल पाकिस्तान से सस्ता है। तो जंग क्या खाली पाकिस्तान के लिए लग गई है? इंडिया भी इसी खित्ते में पाकिस्तान के बिल्कुल साथ, वहां भी पेट्रोल पाकिस्तान से बहुत सस्ता है। ये साथ आपके अफगानिस्तान है, अफगानिस्तान में पेट्रोल पाकिस्तान से बहुत सस्ता है। बांग्लादेश पाकिस्तान का हिस्सा था, हमारे जैसी हालात है, वहां जमीन में पेट्रोल तो नहीं निकलता ना, बल्कि पेट्रोल को वहां पहुंचने के लिए ज्यादा ट्रेवल करना पड़ता है। वहां पेट्रोल बहुत सस्ता है। श्रीलंका में सस्ता है, नेपाल में सस्ता है जिसको कोई समंदर भी नहीं लगता, अफगानिस्तान को भी समंदर नहीं लगता, मंगोलिया, वियतनाम, हर जगह पेट्रोल सस्ता है और पाकिस्तान के अंदर पेट्रोल महंगा है। हालांकि हमारे लिए तो आबनाए हुर्मुज़ भी खुली हुई है। पाकिस्तान के लिए आबनाए हुर्मुज़ खुली हुई है। पाकिस्तान के वजीर खारजा ने नॉर्मली तो इसहाक डार झूठ ही बोलता है, कलमा पढ़ के भी झूठ बोलता है, अल्लाह का नाम लेके झूठ बोलता है। इसहाक डार जैसे आदमी ने भी कह दिया कि हमारे लिए तो 20 टैंकर्स ईरान ने छोड़ दिए हैं कि हम आबनाए हुर्मुज़ से गुजार सकते हैं। हमारे साथ तो ईरान ने मुआहदा कर दिया कि हम यहां से तेल निकाल सकते हैं, लेकर जा सकते हैं। फिर हमें सऊदी अरब भी सस्ता तेल देता है, ईरान भी सस्ता तेल देता है, हम रशिया से भी तेल खरीद सकते हैं, तो प्रॉब्लम तो कोई नहीं। लेकिन इसके बावजूद जब तेल आ भी रहा है और सस्ता मिल रहा है, तो पाकिस्तान में ये हैरान कुन इजाफा तेल की कीमतों में क्यों हो रहा है? हम तो कोई जंग नहीं लड़ रहे ना, हमारी तो किसी के साथ जंग नहीं चल रही। हम तो शौकिया अमेरिका के कहने के ऊपर अफगानिस्तान के ऊपर फिजाई हमले कर रहे हैं, वो भी अमेरिका को यहां पे इस खित्ते में पांव जमाने हैं आने वाली सर जंग के लिए। तो हमने बगराम एयरबेस अमेरिका को लेकर देना है और पाकिस्तान के बीच में से रास्ता देना है, ताकि अमेरिकन कंटेनर जैसे माजी में नेटो सप्लाई जाती थी वैसे ही अमेरिका की सप्लाई जाया करे। हमने तो ये करना है सिर्फ। तो इस वक्त पूरे खित्ते में पाकिस्तान सबसे ज्यादा ऐसा मुल्क है जहां की आवाम को मार पड़ी है, और मारा किसी बाहर से नहीं, हुकूमत ने मारा है। और पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है जिसको सबसे ज्यादा सहूलतकारी भी मिली है ईरान की जानिब से। आबनाए हुर्मुज़ में इनके तेल के इनके कंटेनर गुजरते हैं, इनको कोई नहीं रोकता, इनके झंडे लगे हुए गुजरते रहते हैं। ट्रंप ने गवाही दी है, सागडार ने कहा है, लेकिन इसके बावजूद अवाम की कमर क्यों तोड़ी गई ये मैं आपको अब बताता हूं। हुआ यह है कि पाकिस्तान के अंदर तक कारोबारी जिंदगी चल ही नहीं रहा। पाकिस्तान की मईशत का पहिया जाम हो चुका है। मौजूदा सरकार के पास सिर्फ 3 रास्ते हैं खसारा पूरा करने के लिए। पाकिस्तान लगातार खसारे में जा रहा है और अवाम के ऊपर बोझ डाल डाल के ये पाकिस्तान को डिफॉल्ट से बचाने की कोशिश कर रहे हैं। सरकार किसी किस्म का बोझ उठाने के लिए तैयार नहीं है। अगर वो तैयार होते तो 11-11 अरब के अय्याशी वाले तैयारे ना खरीदते। फिर कभी हनीमूनों की खबरें आती हैं, कभी वैलेंटाइन की खबरें आती हैं, अजीबो गरीब किस्म की इनकी हरकतें हैं बेशर्मों की। और अब इतने महंगे तैयारे खरीदने के बाद ये कौम से उम्मीद करते हैं कि कौम कफायत शारी करेगी। अभी शहबाज शरीफ की गाड़ियां गिनी, 30 से ऊपर गाड़ियां थी उसकी।
जो इनमें से निकलता है बेशर्मों की तरह लंबे चौड़े काफले लेकर निकलता है। खुद इनके अलल्ले और तलल्ले नहीं खत्म हो रहे। स्टूडेंट्स के लिए स्कूल और कॉलेज बंद कर दिए और अपने वीआईपी जा जाके वहां पे स्टेडियम में अकेले बैठ के मैचेस देख रहे हैं। कैसे फ्रड या अलीट है पाकिस्तान के जर्नैलों ने पाकिस्तान के ऊपर मुसल्लत की है। अब ये क्योंकि इकोनॉमी चल नहीं रही, मईशत का पहिया तो चल ही नहीं रहा, ना सरमायाकारी आ रही है, ना कोई पैसा खर्च कर रहा है, ना खरीदो फरोख्त हो रही है, ना रियल स्टेट का बिजनेस हो रहा है, कोई कारोबार हो नहीं रहा पाकिस्तान में। जब कारोबार नहीं होगा तो रेवेन्यू कलेक्शन नहीं होगी, यानी कारोबार जिंदगी चलेगा तो टैक्स इकट्ठा होगा, टैक्स इकट्ठा होगा तो मुल्क चलेगा। अब अगर कारोबार जिंदगी बंद हो गया हुकूमत की घटिया कारकर्दगी की वजह से और अवाम के अदम एतमाद की वजह से, तो तीन तरीके बचते हैं फिर। नंबर एक, कर्जे लो, इतने कर्जे लो, इतने कर्जे लो कि कौम की कमर तोड़ दो, और ये इन्होंने करके दिखाया। पाकिस्तान बनने से लेके अब तक 75 सालों में पाकिस्तान ने जितने कर्जे लिए उतने कर्जे इन्होंने 4 साल में ले लिए पिछले। इतने कर्जे लिए इन्होंने, सारी हुकूमतों ने मिलकर, सारे जर्नैलों ने इतने कर्जे नहीं लिए जितने आसिम मुनीर ने और शहबाज शरीफ ने मिलकर ले लिए। ये पाकिस्तान की इन्होंने कमर तोड़ दी। दोनों ने चले जाना है। शहबाज शरीफ का नाम तारीख के अंदर जिंदा नहीं रहेगा, अरदियों को कोई नहीं याद रखता, और आसिम मुनीर को एक डिक्टेटर की तरह लोग याद रखेंगे सिर्फ इसलिए कि एक आदमी आया था काम डाल के चला गया, जैसे याया खान, परवेज मुशर्रफ, अयूब खान, ऐसे ही याद रखेंगे लोग। तो अब नाज़रीन हुआ यह है कि जो खसारा होना है पाकिस्तान को, उसका पूरा करने के लिए तीन चीजें। नंबर एक कि ये सबसे पहले कर्जा लेते हैं, और मैंने आपको बताया जैसे ये ले रहे हैं। नंबर 2, ये तनख्वाहदार तबके के ऊपर एकदम टैक्सों की भरमार करते हैं, यानी जो काबू आ गया ना, नेट के अंदर आ गया, उसको रगड़ा दे देते हैं, गरीब आदमी को नचोड़ देते हैं, ये मिडिल क्लास को तबाह कर देते हैं। दूसरा, नंबर 3, वो चीजें जिनको लोग इस्तेमाल करने से रोक नहीं सकते उनकी कीमतें बढ़ा देते हैं। एलपीजी लोगों को लेनी पड़ेगी, पेट्रोल लोगों को खरीदना होगा, गाड़ी नहीं चलती उसके बगैर, आप ट्रेवल नहीं कर सकते, आप कोई काम नहीं कर सकते। भी किसानों को बहुत ज्यादा डीजल चाहिए होगा, 520 रुपए लीटर है यार। उनकी आगे गंदम की कटाइयां हो रही हैं, मशीनें लगनी है वहां पे, बहुत काम होना है, तो कहां से लाएंगे वो इतना पैसा? फिर गंदम की कीमत भी आप उनको नहीं देते ना दिलवाते, तो चीजों की कीमतें बढ़ा देते हैं। बिजली, गैस, पेट्रोल, डीजल, इनकी कीमतें बढ़ाते हैं क्योंकि लोगों ने इनको इस्तेमाल करना होता है इन चीजों को। अब होगा पता क्या, अल्टीमेटली लोग इन चीजों का इस्तेमाल भी कम कर देंगे। फिर हुकूमत क्या करेगी? ये अल्टीमेटली ये हुकूमत खुदा ना खास्ता डिफॉल्ट की तरफ चली जाएगी, जिस तरह की ये घटिया हरकतें पाकिस्तान के अंदर कर रही है। और इनका 610 अरब रुपए का शॉर्टफॉल है जो एफबीआर का है, वो टैक्स इकट्ठे नहीं कर पा रहा, कारोबार नहीं चल रहा, तो टैक्स कहां से इकट्ठे करेगा? ये उसको पूरा करने के लिए आईएमएफ ने पेट्रोलियम मसनूआत पर मजीद टैक्स लगाने का मुतालबा किया था, इन्होंने पूरा कर दिया। आईएमएफ के जो रेवेन्यू के अहदाफ है वो खुद मुकर्रर करता है, वो बताता है कितना पैसा अपने मुल्क से निचोड़ के इकट्ठा करना है और कहां कहां से कैसे कैसे इकट्ठा करना है, वो भी वो बताता है। इसको कहते हैं मुल्क को गिरवी रखना। इससे पहले तो ऐसे कभी नहीं था, जो अब हो रहा है पाकिस्तान के साथ, पहले नहीं होता था, लेकिन अब वही हो रहा है। अच्छा, पेट्रोल महंगा करने के साथ ही हुकूमत ने अपनी जो फ्रेंडली अपोजिशन है उसको भी लॉन्च कर दिया, यानी फौरी तौर पे जमात इस्लामी, फजलुर रहमान वगैरह इनको एक्टिवेट कर दिया कि तुम लोग ना फ्रेंडली किस्म का एहतजाज कर दो, मम्मी रेडी किस्म का, हल्की आंच के ऊपर आप एहतजाज करें ताकि हकीकी अवामी एहतजाज हो ही ना सके। तरीका होता है ना, ये वारदात का एक तरीका है कि अपने बंदों के जरिए से ये एहतजाज करवा दो इससे पहले कि अवाम निकल आए। अगर अवाम निकल आई तो अवाम तो मारेगी इनको, डंडे इनको पकड़ के गिच्ची से आके कि बंदे के पुत्र बनो, तुम झूठ क्या बोल बोल के तुम हुकूमतों में आकर बैठ गए हो और इक्तदार पे तुमने कब्जा कर लिया। अब दो जवाब अवाम तो करेगी इनके साथ ये। तो ये करते क्या है कि अपनी मर्जी के बंदे, अपनी मर्जी की पार्टियां उन्हें कहते हैं आओ जी, चाबी देते हैं उनको, वो आके बेचारे एहतजाज करते हैं और उसके नतीजे में अवाम को लगता है एहतजाज तो हो रहा, हमारी आवाज तो उठाई जा रही है, और फिर ये फ्रेंडली अपोजिशन के साथ अपना मैच खेल लेते हैं। उसके लिए जमात इस्लामी को मैं देख रहा था, थोड़ा फजलुर रहमान साहब की पार्टी देख रहा था, ये दोबारा से रीलॉन्च हुए हैं। नाज़रीन, आसिम मुनीर ने, जनरल बाजुआ ने, जनरल नदीम अंजुम ने, इन लोगों ने इस दावे के साथ ये सारी टीम लाकर बिठाई थी कि ये लोग पाकिस्तान को बेहतर चलाएंगे, पाकिस्तान की मईशत को ठीक करेंगे और पाकिस्तान को आगे लेकर जाएंगे।
پھر یہ انہوں نے اپنے بندے بھی لا کے انجیکٹ کیے، یعنی وزیر داخلہ بھی ان کا ہے، وزیر خزانہ بھی ان کا ہے، اپنے بندے بھی لے کر آئے، خود بھی بیٹھے ہوئے ہیں SIFC سمیت مختلف جگہوں کے اوپر، ہر محکمے کے اندر کوئی نہ کوئی ریٹائرڈ جرنیل اپنا بٹھایا ہوا ہے. تو چیزوں کو کنٹرول کر رہے ہیں، اس کے باوجود چیزیں ٹھیک نہیں ہو رہی، ان کے وعدے پورے نہیں ہو رہے، انہی کو جواب دینا پڑے گا. دیکھیں نا، یہ حکومت اتنی بے شرم ہے، ڈٹائی کے ساتھ ایک دوسرے کو شاباش دے رہے ہیں کہ جناب کمال کر دیا آپ نے، اس سے زیادہ بھی آپ بڑھا سکتے تھے. کیوں بھائی جان 5,000 روپے دا کرنا لیٹر پیٹرول؟ نہیں جی آپ اس سے زیادہ بڑھا سکتے تھے، شکر ہے آپ نے اتنا زیادہ نہیں بڑھایا. وہ اتنا زیادہ پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں بڑھا جتنا آپ نے بڑھا دیا پکڑ کے. وہ 458 روپے کا 520 روپے کا لیٹر، فور گاڈ سیک یار آپ کیا کر رہے ہیں پاکستانیوں کے ساتھ؟ یا پورے ریجن میں کوئی یہ نہیں کر رہا اپنی قوم کے ساتھ؟ ہماری تو جنگ بھی نہیں ہو رہی ابھی کسی کے ساتھ. اگر ہمیں جنگ لڑنا پڑ گئی تو بیڑے گرک کر دیں گے ہمارا. ابھی تو ہماری جنگ نہیں ہو رہی، اور جن کی جنگ ہو رہی ہے وہاں پہ یہ فرق نہیں پڑ رہا ان چیزوں کا. وہ اپنا اشیاء خورد و نوش بھی ٹھیک ہے، باقی چیزیں بھی ٹھیک ہے. عمران خان صاحب کے دور کے ساتھ ذرا موازنہ کرتے ہیں، اور یاد رکھیے گا ان تمام ٹاؤٹس کو جو موجودہ رجیم کو ڈیفینڈ کرتے ہیں، جو ہائیبریڈ نظام کی تعریفیں کرتے ہیں، وہ سارے اس تباہی کے لیے ذمہ دار ہیں. یہ جو دہشت گردی ہے، سرمایہ کاری ختم ہو گئی، معیشت تباہ ہو گئی، ہیومن رائٹس کی بے شمار وائلیشنز ہو گئی، یہ جو مہنگائی ہے، یہ سارے ٹاؤٹس برابر کے حصے دار ہیں اور ذمہ دار ہیں، جو روزانہ کالم لکھ لکھ کے، روزانہ بیانات دے دے کے، روزانہ ویلاگ کر کر کے بتاتے ہیں نہیں جنہیں بڑی کامیابیاں مل رہی ہیں، کیا زبردست شاندار کامیابیاں مل رہی ہیں، جھنڈے گاڑ دیے، یہ گاڑ دیا جھنڈے انہوں نے. اب ناظرین، عمران خان صاحب کے دور حکومت میں بھی تیل مہنگا ہوا تھا، لیکن کتنا؟ 150 روپے لیٹر پیٹرول اور 146 روپے لیٹر ڈیزل. اور انٹرسٹنگ بات آپ کو بتاؤں، عمران خان صاحب کے دور میں عالمی منڈی میں تیل بہت مہنگا ہو گیا تھا. اور ایک اور دلچسپ بات آپ کو بتاؤں، آج بھی عالمی منڈی میں پیٹرول اتنا مہنگا نہیں ہوا جتنا مہنگا عمران خان صاحب کے دور حکومت میں ہو گیا تھا. آج جنگ کے باوجود عالمی منڈی میں پیٹرول اتنا مہنگا نہیں ہوا جتنا عمران خان صاحب کے دور حکومت میں مہنگا تھا. وہاں تک ابھی بھی نہیں پہنچا. وہ اتنا مہنگا پیٹرول خرید کے عمران خان جو ہے وہ 150 روپے کا لیٹر بیچ رہا تھا، اور یہ اس سے سستا خرید کے آج 500 روپے کا لیٹر تک لے کر چلے گئے ہیں. 520 روپے لیٹر ڈیزل یہ بیچ رہے ہیں جو وہ 146 روپے لیٹر بیچ رہا تھا. یہ کیا انہوں نے پاکستان کے ساتھ، اور پھر یہ کہتے ہیں جناب کہ ہم آ کے ٹھیک کر رہیں گے، ہم نے جناب معیشت سنبھال لی ہے، ہم نے عام آدمی کو پکڑ لیا، میں اپنے کپڑے بیچ دوں گا. وہ نئے سے نئے کپڑے پہن کے پوری دنیا کے ٹور لگا رہا ہے جس نے کپڑے بیچنے تھے. وہ دوسری جو کہتی تھی میرے ابا نے دل پہ پتھر رکھ لیا ہے، وہ ابا دکھائی نہیں دیتا کہیں پہ اب کدھر گیا. وہ کہتی جی میرا دل عوام کے لیے دھڑکتا ہے، وہ جناب اس کا دل طیارے کے اندر دھڑک رہا ہے، جناب وہ طیارہ کدھر ادھر جا رہا ہے کدھر ادھر جا رہا ہے، اس کی لوکیشن چھپا رہے ہیں. یہاں سے آپ اندازہ کریں. عمران خان نے کہا تھا میرے پاکستانیوں میں تو برداشت کر لوں گا، اب سے نہیں ہوگا. یہ معاملہ ادھر ہی جا رہا ہے. وہ تو برداشت کر رہا ہے نا قوم کے لیے، اپنے لیے، اپنی جیت کے لیے، اپنی طبیعت سے مجبور ہے کہ وہ ہار مانتا نہیں ہے، اس کی ٹریننگ میں نہیں ہے. وہ لڑتا جائے گا لڑتا جائے گا لڑتا جائے گا اپنے ملک کے لیے، اپنے لیے. لیکن اس نے کہا تھا میں تو برداشت کر لوں گا، آپ سے نہیں ہوگا. تو پاکستانیوں کو اس کے ساتھ پوری طاقت سے اس وقت کھڑے ہونا چاہیے تھا جب وہ یہ بات بتا رہا تھا. ہم روس سے لے سکتے تھے تیل، ہم نے نہیں لیا. عمران خان اسی رستے پہ چل رہا تھا نا جس سے جرنیلوں کو جو ہے وہ مصیبت پڑ گئی تھی. پھر امریکہ سے سفارشیں کروا کے وہاں سے سائفر آ گیا اور عمران خان کو نکال کے باہر کر دیا. ابھی رشیا نے ایک دوسرا بحری جہاز بھی بھجوایا ہے کیوبا میں. پہلے ایک بھجوایا تھا، اب دوسرا ہی بھجوایا. یہ 8-10 دن کا تیل اب ان کے پاس ہے. وہ کہتے ہیں ہم اور بھی بھیج رہے ہیں. یہ امریکہ کو ایک بہت بڑا چیلنج ہے. امریکہ کیوبا کو کمزور کرنا چاہتا ہے، روس اس کی مدد کر رہا ہے. اور آبنہ ہرمز کی صورتحال یہ ہے کہ وہاں پہ اب ایک ایرانی ٹول بوتھ قائم ہو چکا ہے جہاز رانی کی زبان میں. جو جہاز وہاں پہ آتے ہیں انہیں اپنے آپ کو کسی نہ کسی ملک کے ساتھ ایفیلیٹ کرنا پڑتا ہے، کسی ایسے ملک کے ساتھ جس کی ایران کے ساتھ بات چیت ہو، مذاکرات ہو، اور پھر اس ملک کا جھنڈا لگا کر معاملات کو طے کر جہاز وہاں سے جاتے ہیں. وہ فی بیرل $1 لے رہے ہیں. یعنی اگر کوئی 7 لاکھ بیرل کا جہاز جا رہا ہے تو $7 لاکھ وہ دے کر جائے گا. اب یہ کرنسی یا تو وہ لیتے ہیں چائنیز کرنسی میں، یوان میں، یا وہ لیتے ہیں کرپٹو میں پیمنٹ.
اور ایک ایرانی کشتی ہوتی ہے جو اسکواڈ کر کے چھوڑ کر آتی ہے. یہ وہ طریقہ کار ہے جو انہوں نے اپنایا ہوا ہے. اب ناظرین، ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک اور کارروائی شروع کر دی ہے. اس نے بہت تیزی سے ایران میں انفراسٹرکچر کو تباہ کرنا شروع کیا. یعنی وہ پلوں کو تباہ کیا. 3 بہت بڑے پل ایران میں تباہ کیے. اس کے بدلے میں ایران نے کہا جی ہم بھی پل تباہ کریں گے. یہ میرے پاس ڈیٹا ہے جو پل انہوں نے ایک لسٹ بنائی ہوئی ہے. یہ عالمی میڈیا میں بھی آ گئی ہے. کویت کے اندر ایک پل ہے. سعودی عرب اور بحرین کو ملانے والا ایک کنگ فہد کازوے ہے, اس کو کہتے ہیں تباہ کریں گے. ابو ظہبی کے اندر 3 پل ہیں جن کو تباہ کیا جائے گا. پھر اردن کے اندر 2 پل ہیں جن کو تباہ کیا جائے گا. تو یہ پل تباہ کرنے سے پہلے باقاعدہ نام جاری کیے گئے کہ شہری ان پلوں پہ نہ جائیں, کیونکہ اب ایران کے پل تباہ ہو گئے ہیں تو اس کے بدلے میں اب ان ممالک کے پل بھی تباہ کیے جائیں گے. پھر اس کے علاوہ کچھ اور اہداف ہیں جو ایران نے بتایا کہ یہاں پہ ہم اٹیک کرنے والے ہیں. ابو ظہبی میں ایک سٹیل مل ہے, وہ کہہ رہے ہیں جی یہاں پہ کوئی نہ جائے. اب بحرین میں امریکی ایلومینیم کی صنعتیں ہیں. جو سٹیل مل ہے ابو ظہبی میں وہ بھی امریکہ کی ہے. رافیل اسلحہ سازی کی صنعتیں ہیں اسرائیل کے اندر, ان کو بھی وہ کہہ رہے ہیں ہم تباہ کرنے لگے ہیں. منامہ کے قریب امریکی فوجی ٹھکانہ ہے. ایک اور بن گوریان ایئر بیسز ہیں, یہاں پہ اٹیک کریں گے وہ. تل البیب میں, حیفا میں, ایلات میں, نقب میں اور دیگر جگہوں پہ کوئی فوجی مراکز ہیں. وہ ساری انہوں نے ایک لسٹ دی ہوئی ہے ایران نے کہ ہم یہاں پہ اب حملے کرنے والے ہیں. جتنے بھی عام شہری ہیں وہ ان علاقوں سے اپنے آپ کو دور رکھیں. یہاں پہ کوئی کسی ضروری کام سے بھی نہ جائے, کیونکہ کسی بھی وقت ایران اٹیک کرے گا اور پھر ہونے والا نقصان جو ہے اس کی ذمہ داری ایران کی نہیں ہوگی. امریکہ لگاتار ایران کا انفراسٹرکچر اس امید پر تباہ کر رہا ہے کہ ایک دن ایران کی کمر جھک جائے گی اور ایران کہے گا جی بیٹھے ہم مذاکرات کر لیتے ہیں. امریکہ کو فیس سیونگ چاہیے, جیت کا تاثر چاہیے, لیکن وہ یہ جانتے نہیں ہیں کہ ایرانی مرتے بھی جائیں گے نا, وہ پیچھے نہیں ہٹیں گے. میں اس کی آپ کو ایک وجہ سمجھاتا ہوں, ذرا اس کو ٹیکنیکلی آپ سمجھیں. ایک خبر ہے, میں آپ کو پڑھ کے سناؤں گا, آپ کو ساری بات سمجھ آ جائے گی. یہ ایرانی پارلیمنٹ کے سپیکر ہیں محمد باقر کالیباف. انہوں نے ایک ٹویٹ کیا ہے, ٹویٹ تو بڑا لمبا ہے. انہوں نے بتایا کیسے وہ اپنی جوانی میں بندوق لے کر نکلے اپنے ملک کی حفاظت کے لیے. ان کا بھائی شہید ہو گیا, ان کے بہت سارے دوست شہید ہو گئے. انہوں نے اپنا وہ دکھ بتایا, وہ تکلیف بتائی, لیکن انہوں نے یہ بھی بتایا کہ ہمارے پاس دوسرا آپشن کوئی نہیں ہوتا. ہم دشمن سے لڑتے ہیں اپنی مٹی کے لیے, اور ہم ایسے ہی ہیں ہمیشہ سے, اور ہزاروں سال کی ان کی تاریخ ہے. تو انہوں نے بتایا کہ اب تک جو, بلکہ میں آپ کو نا وہ 1-2 جملے ہیں ان کے جس کے اندر ساری کہانی ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. انہوں نے کہا میری بات غور سے سنیں. جب میں 18 سال کا تھا میں اپنی رائفل اٹھائی اور اپنے پیارے ناقابل تسخیر ایران کی مٹی کے دفاع کے لیے سیدھا میدان جنگ میں کود پڑا. وہ واحد گھر جسے میں نے ہمیشہ جانا ہے. میرے اپنے بھائی حسن نے اس وطن کی خاطر اپنی جان داؤ پر لگا دی. وہ کبھی بھی گھر واپس نہیں آیا. آج تک میرا دل تڑپتا ہے کہ کاش میں اسے ایک بار پھر سینے سے لگا سکتا. اس طرح کا درد انسان کو کبھی نہیں چھوڑتا. وہ اکیلا نہیں تھا, میرے اور بہت سارے بھائی تھے جو خون کے رشتے میں تو نہیں تھے لیکن ایک خاندان کی طرح تھے. وہ لوگ جو شیروں کی طرح لڑے اور ہمیشہ کے لیے میرا حصہ بن گئے. لیکن ہم یہی تو کہتے ہیں کہ ہم اپنی پسندیدہ سرزمین کے لیے اپنا سب کچھ, جو کچھ ہمارے پاس ہے, قربان کر دیتے ہیں. ہم نے ایران کے لیے اپنی جوانی, اپنا خون اور اپنا ہر آنے والا کل نچھاور کر دیا. ہم جنگ پسند نہیں ہے, لیکن جب اپنے وطن کے دفاع کا وقت آتا ہے تو ہم میں سے ہر ایک سپاہی بن جاتا ہے. اپنی قوم کے دفاع میں کھڑے ہونے کے لیے اپنی آمادگی کا اعلان کرتا ہے. میں آپ کو ایک سچی اور دل سے نکلی ہوئی بات بتاتا ہوں. ایرانی صرف اپنے ملک کی دفاع کے لیے باتیں نہیں کرتے, ہم اس کے لیے اپنا خون بہاتے ہیں. ہم نے پہلے بھی ایسا کیا ہے اور ہم سے دوبارہ جب بھی امید ہوگی ہم ایسا ہی کریں گے. اگر آپ ہمارے گھر پر حملہ کرنے آئیں گے تو آپ کا سامنا پورے خاندان سے ہوگا. ہم پوری طرح تیار, مسلح اور سر اٹھا کر کھڑے ہیں. مقابلہ ہم سے, آپ مقابلہ کر کے دیکھ لیں. پھر اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ 70 لاکھ ایرانی جو ہیں وہ اس لڑائی کو لڑنے کے لیے آ گئے ہیں. یعنی اسرائیل اور امریکہ کے ساتھ جنگ کے آغاز کے لیے 70 لاکھ ایرانیوں نے فوجی خدمات کے لیے رضاکارانہ طور پر خود کو جنگ کے لیے پیش کر دیا. میں نے کو بتایا تھوڑے دن پہلے یہ 10 لاکھ تھے. اب ایک ہفتہ گزرا ہے, ایک ہفتے کے اندر جو ہے وہ اب تک جو ان کی تعداد ہو گئی ہے وہ 70 لاکھ ہو گئی ہے. والنٹیئرز, ہم جنگ لڑنا چاہتے ہیں.
مجھے بتائیں 70 لاکھ کی فوج کے ساتھ کون لڑے گا؟ یہ پورا ملک ہی لڑنے کے لیے آ جائے گا. تو امریکہ نے نا ایک مصیبت پال لی ہے. اس سے نکلنے کا سب سے بہتر طریقہ یہ ہے کہ اس کے اوپر ڈائیلاگ کیا جائے، اور ڈائیلاگ کرنے کے لیے ایران کو ان ممالک کے ساتھ چھوڑا جائے جن کے ساتھ وہ کمفرٹیبل ہے. جنگ بندی کی جائے غیر مشروط طور پہ، فوری طور پہ. تمام سٹیک ہولڈرز رک جائیں، حملے بند کر دیے جائیں، اور پھر آبنائے ہرمز کو کھلوانے کے لیے اور ایران کے ساتھ بات چیت کرنے کے لیے کوئی ٹیم بنائی جائے عالمی سطح کی، اور ان ممالک کی جن پہ وہ اعتبار کر سکتا ہے، جیسے کہ اسپین ہے، جرمنی ہے، فرانس کا کردار بھی اتنا برا نہیں رہا، جاپان بات کر سکتا ہے، چائنا رشیا بات کر سکتے ہیں. پھر مسلمان ملکوں کو اگر آپ دیکھیں تو ترکی، پاکستان اور مصر، حتیٰ کہ بہت اچھا رول پلے کر سکتا ہے عمان، قطر بھی. تو یہ ایک سعودی عرب کا لیڈنگ رول ہوتا ہے، لیکن سعودی عرب کے ساتھ کیونکہ ایران نے بہت ان کی سرزمین سے اٹیک آئے بھی ہیں ایران پہ، اور ایران کی جانب سے واپس بھی گئے، تو وہ ذرا تھوڑا مشکل ہو جائے گا. لیکن یہ معاملہ ایسے حل ہو سکتا ہے، اور اگر طاقت سے کرتے جائیں گے تو یہ آخری ایرانی بھی آ جائیں گے نا تو وہ لڑتے ہی رہیں گے آپ کے ساتھ، جو مجھے ان کی سمجھ ہے. جیسے افغانی ہیں اسی طرح یہ ایرانی بھی ہیں، اور یہ لڑیں گے. اب تک کے لیے اتنے، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے چینل کا بھی. اللہ حافظ.